अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज मैं आपको एक ख़त पढ़ कर सुनाती हूँ। ये ख़त मुझे पाकिस्तान से महनाज रहमान साहिबा ने भेजा है और ख़त लिखा है हमारे और आप सबके एहफाजुर रहमान साहब ने, जो कि हिंदुस्तान से निकलने वाले एक अखबार में शाया हुआ है। और इस ख़त का उन्वान है पाकिस्तान से एक ख़त। अखबार लिखता है, एहफाजुर रहमान पाकिस्तानी सहाफ़ी और शायर हैं। उन्होंने पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय, वर्किंग जर्नलिस्ट और मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर मुलाज़िमीन के हुकूक़ के लिए कई लड़ाइयाँ लड़ीं। इलावा अज़ीं उन्होंने पाकिस्तान में आमियत के ख़िलाफ़ भी आवाज़ उठाई और उन कॉरपोरेट मीडिया हाउसेस के ख़िलाफ़ भी सरगर्म अमल रहे जिन्होंने सहाफ़ियों और प्रेस मुलाज़िमीन को उनके हुकूक़ अदा नहीं किए। रहमान साहब कई किताबों के मुसन्निफ़ और मुतरजिम हैं, जिनमें से बेशतर का ताल्लुक़ सहाफ़ियों और मीडिया के मुलाज़िमीन के हुकूक़ से है। इसी बिना पर उन्हें पाकिस्तान में नाबग़ा रोज़गार मुसन्निफ़ के नाम से भी जाना जाता है। वो किशन चंदर और साहिर लुधियानवी जैसे तरक्की पसंदों से बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं। ज़ेर नज़र ख़त उन्होंने दिल्ली के अपने एक दोस्त अजय साहब को लिखा है। आइए ख़त पढ़कर सुनाती हूँ। डियर अजय साहब, समय कितनी तेज़ी से सफ़र करता है और नए वाक़यात किस तरह झपट कर पुरानी यादों की दुनिया पर कब्ज़ा कर लेते हैं। हाँ, ये दुरुस्त है कि ज़िंदगी के मेले दुनिया में कम न होंगे, लेकिन ये भी सच है कि जो वक्त सच्ची चाहत और मीठी छाँव की लगन के साथ गुज़रता है वो भुलाए नहीं भूलता। चिंगारी कहीं राख के अंदर दब जाए तो भी कुरेदने से शोले में तब्दील हो जाती है। मेरे अंदर फिर पुरानी यादों के शोले भड़के हैं और वो दिन आँखों के सामने घूम रहे हैं जब हमने थोड़ा वक्त आपके साथ गुजारा, जो ज़िंदगी भर के साथ का बहाना बन गया। ये सच्ची चाहत की लगन का करिश्मा है। क्या दिल मोह लेने वाला मंजर है। आप अपनी नन्ही बेटी तोशी से कह रहे हैं, ज़रा अंकल और आंटी को ठुमका लगा कर दिखाओ। उसके पाँव में चांदी की हल्की झांझर है, वो रक्स कर रही है और हम सब हंसते हुए खुशी के घूंट पी रहे हैं। प्यार के इस लेख को कौन मिटा सकता है। ये रेत पर नहीं, चट्टान पर नक्श तहरीर है। याद है हिंदुस्तान से आने वाले किसी साथी के हाथ आपने मुझे शारदा सिन्हा के गीतों के 2 कैसेट रवाना किए थे। आपको मालूम था कि शारदा की खनकती आवाज़ मुझे पसंद है। जब वो कलकत्तवा से आवेला झमक भारी गाती हैं और कोयल बिन बगिया न सूहे राजा की तान लगाती हैं, तो मैं सोचता हूँ कि ये आवाज़ तो जन्म जन्म से मेरे दिल के अंदर आबाद है। और जब वो अपने बलमा को चूड़ियों से मारकर जगाती हैं तो लगता है कि प्यार का शहद कतरा कतरा हमारे होंठों पर टपका रही हैं, लोच और मुर्कियों के साथ। मार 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 की थरथराती हुई तकरार एक दिलनशी झनकार हवाओं में उछाल देती है। बात कहाँ से चली थी, यही कि मसरूफ वक्त की भीड़ भाड़ में कैसे पुरानी यादें झांकने लगती हैं, कैसे दबी चिंगारी शोला बनकर भड़क उठती है। इस बार मैं अपने आईपैड पर जो रमीज़ मेरे लिए स्विट्ज़रलैंड से लाए थे कुछ तलाश कर रहा था। ख्याल आया आज पूर्वी गीत सुनते हैं। आप तो जानते हैं ये इलेक्ट्रॉनिक की दुनिया जादू भरी है। एक खिड़की खुलती है तो जी चाहता है दूसरी खिड़की पर भी नज़र डाल लें। अचानक भोजपुरी और मैथिली गीतों की मिठास में डूब कर निकला तो गंगा मैया के पानी पर तैरते भक्ति गीत और भजन सुनने लगा। अरे, ये तो मौसीकी का बहुत बड़ा खजाना है, चलो अंदर की सैर करते हैं। रास्ते की कथा बहुत सुंदर और मतवाली है। इस सफ़र में एक से एक महकार भरी आवाज़ों ने हाथ थाम लिया। सबसे पहले तो जानी पहचानी शारदा जी ने पकड़ लिया। अब कहाँ जाओगे हमें छोड़कर, 2 घड़ी साथ रहो हमारी बगिया में। हमने कहा था अनारदाना बगिया न जाए वे राजा, लेकिन आ गए। दिल लगी और छेड़छाड़ तो चलती रहती है। दरअसल राजा प्यारे हैं तो उनके रिश्तेदार भी प्यारे हैं। अब बताइए अजय साहब, मैं क्या करता। शारदा को छोड़कर आगे बढ़ने को जी नहीं चाहा। बड़ी देर तक उनके साथ रहे और वो मेहमान की खातिरदारी के लिए भोजपुरी और मैथिली में अपने चुनिंदा गीत और भजन सुनाती रहीं और हम सुनते रहे और सोचते रहे कि सरस्वती देवी ने शारदा को भी मीठी खनकदार आवाज़ और रस भरी मुर्कियों के साथ उलटती पुलटती लय से नवाजा है।
کیا سنائیں کیا حال ہوا۔ غالب نے کہا تھا، کلکتے کا جو ذکر کیا تم نے ہم نشیں، ایک تیر ایسا سینے پہ مارا کہ ہائے ہائے، ہمیں پٹنے والی نے لوٹ لیا۔ اور لوک گیتوں میں چھپے سکھ کے سپنے اور دکھ کی پرچھائیاں بڑی دل سوزی کے ساتھ دکھاتی رہیں۔ پریتیا کہاں نہ لگا دلا، ہے گنگا میاں مانگی، کہاں لاگے موہن میاں میاں، سنا ہو پردیسیا۔ بہت لمبی لسٹ ہے۔ ایک گیت کا رس پینے کے بعد دوسرے گیت کی چاہت اپنے بازوؤں میں جکڑ لیتی ہے۔ میں نے شاردا صاحبہ سے کہا، دیوی جی اب اجازت دیں، ہم ہوا کے جھونکوں کی طرح بار بار آپ کی دنیا میں آتے جاتے رہیں گے، آپ کو بھلانا آسان نہیں۔ شاردا جی نے ایک من موہنی آواز سے ملاقات کرائی اور واپس چلی گئیں۔ میں گھونٹ گھونٹ پیتا رہا اور خوشیاں سمیٹتا رہا۔ بیماری کے لمبے عرصے میں ایک تو فرصت نہیں ملتی تھی، دوسرے طبیعت بھی بجھی بجھی رہتی تھی۔ پھر اسی عالم میں پریس فریڈم پر ایک کتاب بھی مکمل کرتا رہا۔ 596 صفحوں کی کتاب ہے۔ آپ کو خوشی ہوگی، آکسفورڈ والے اس کا انگریزی ترجمہ شائع کر رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ بہت دنوں تک سر سنگیت کی دنیا سے کٹا رہا۔ اب اس طرف مائل ہوا تو دھیان آیا کہ گیتوں کی نگری امرت ٹپکاتی ہے، زخموں پر مرہم رکھتی ہے، خوشبو بن کر سننے والے کے پورے وجود پر چھا جاتی ہے۔ اس نگری کی گلیوں میں گھومتے رہنا چاہیے، زیادہ دیر کی جدائی ٹھیک نہیں۔ دراصل میتھلی اور بھوجپوری گیتوں کی اپنی ایک الگ دنیا ہے۔ لوک گیتوں کی چھب نرالی ہوتی ہے، ان کے بولوں میں سادگی کے ساتھ رس کا دریا بہتا ہے۔ یہ گیت دھوپ چھاؤں میں بسر کرتے عام لوگوں کا قصہ سناتے ہیں۔ آج کل کی مشینی زندگی میں ان گیتوں کے ساتھ سفر کرنے سے دل کو بڑا سکون ملتا ہے۔ ہم پرانے لوگوں کو ان میں جو لطف نظر آتا ہے، شاید نئی نسل کو اس قدر مزہ نہ آتا ہو۔ آم کی بگیا میں کوئلیہ کی آواز شاید گٹار والوں کو زیادہ راس نہ آتی ہو، لیکن یہ ان کا حق ہے۔ دنیا کے رنگ بدلتے رہتے ہیں، پرانی دنیا کی جگہ نئی دنیا کی تعمیر کو کون روک سکتا ہے، اور روکنا بھی نہیں چاہیے۔ ڈیئر اجے، اس دن میں نے میتھلی اور بھوجپوری کے بہت سارے گیت سنے اور مہناز سے کہا کہ اجے صاحب سے کہو ان خوبصورت گیتوں کے گائکوں کو میرا سلام پہنچا دیں۔ اجے ایک بڑے اخبار میں کام کرتے ہیں، اس اخبار کے کام کرنے والے ایڈیٹروں کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں۔ پھر خود ہی خیال آیا کہ اپنے احساسات ایک مختصر مضمون میں سمو کر آپ کو روانہ کر دوں، اور یہ مضمون خود بخود ایک خط کی شکل اختیار کر گیا۔ اب دیکھتے ہیں آپ اسے کیسے چھاپتے ہیں۔ یہاں یہ واضح کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس روز صرف بھوجپوری اور میتھلی گیتوں کی سائٹ تلاش کی تھی، ورنہ ہندوستان میں موسیقی کی دنیا ہر زبان میں مہان کلاکاروں سے بھری پڑی ہے۔ سب کا ذکر یہاں نہیں آ سکتا۔ خود میری اس مختصر تحریر میں میتھلی اور بھوجپوری کے دوسرے بڑے گلوکاروں کا ذکر تفصیل سے نہیں آ سکا، مجبوری ہے۔ کم وقت میں جن لوگوں کو سن سکا اور جو پسند آئے ان کے نام لکھ دیتا ہوں۔ کھیری لال یادو، سنیل چھیلا بہاری، کلپنا، ریتو چوہان، پون سنگھ بیدی، دیپک دلدار، ہری ناتھ جھا اور چنچل وغیرہ۔ تو بھائی اجے صاحب، یہ خط چھاپیے۔ سندر احساسات کا تبادلہ ضروری ہے۔ خوبصورت لوگ ہر طرف اور ہر جگہ موجود ہیں۔ سب کو محبت کے گیت ڈھالتے رہنا چاہیے۔ نفرت اور بدصورتی کی دنیا کو مٹانے کے لیے یہ پیغام ہم سب کے سینے میں مہک رہا ہے۔ مہناز، فیفے، رمیز اور ہماری بہو سارا کی طرف سے آپ کو، ہماری بہن وبھا جی اور بیٹیوں کو سلام اور پیار۔ وبھا جی، مہناز آپ کے اور بچیوں کے بارے میں بہت سی اچھی اچھی باتیں بتاتی رہتی ہیں۔ میرا اور آپ کا ایک اور رشتہ ہے۔ آپ نے کینسر کو پچھاڑا اور میں بھی اسی بیماری سے لڑ رہا ہوں۔ برائیوں سے لڑتے رہنا چاہیے اور اچھائیوں کا چہرہ چمکاتے رہنا چاہیے۔ چلتے چلتے میری ایک نظم سن لیجئے اور اس سے سب انسانوں کے درمیان ایسی سچی محبت کا گیت سمجھ کر گنگنائیں جو نفرت کی ساری دیواروں کو توڑ کر گرا دیتی ہے، بلکہ ہمارے وبھا جی اسے اپنے تھیٹر میں بھی گا سکتی ہیں۔ محبت کم نہ ہونے دو، محبت کم نہ ہونے دو، محبت کی ہتھیلی رنگ سے خالی نہ ہونے دو،
محبت کم نہ ہونے دو، زمیں کو سانس لینے دو۔ زمیں پر جینے والوں کو مہکتے خواب لکھنے دو، مہکتے خواب کی تعبیر کا عنوان لکھنے دو، محبت کم نہ ہونے دو۔ محبت تتلیوں کی گفتگو میں رقص کرتی ہے، پرندوں کے حسین نغموں کی دھن پر رقص کرتی ہے، ہوا کے ساتھ لہراتی ہوئی پرواز کرتی ہے، فضا میں میٹھی خوشبو کی لہک کو کم نہ ہونے دو، محبت کم نہ ہونے دو، محبت کم نہ ہونے دو۔ جو نفرت بیچتے ہیں، خون کا بیپار کرتے ہیں، خوشی کی کوکھ پر خنجر سے اپنے وار کرتے ہیں، لرزتی آرزوؤں کو ڈرا کر شاد ہوتے ہیں، وہ نازک تتلیوں کے خواب سے زیر و زبر ہوں گے، پرندوں کی حسین چہکار سے زیر و زبر ہوں گے، پرندوں کے حسین نغموں کو، نازک تتلیوں کو رقص کرنے دو، محبت کم نہ ہونے دو، محبت کم نہ ہونے دو۔ خدا حافظ اور نمسکار۔ آپ کا بڑا بھائی احفاظ الرحمان۔